बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, ये है जम्मू कश्मीर डिजिटल, आप देख रहे हैं शहजाद राठौर शो। नाजरीन, आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं साबिक़ मशीर हुकूमत और सीनियर साफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब मुर्तज़ा दुरानी और सीनियर तज्ज़ियाकार राजा खफील अहमद। नाजरीन, आज हम जिन इशूज़ पे बात करेंगे इनमें मुजव्वज़ा 16वीं आइनी तरमीम, इसमें हुकूमत जो है वो जजेस का किरदार महदूद करना चाहती है, चीफ जस्टिस साहिबान की तकर्री, इसके अलावा जुडिशल कौंसल के हवाले से और इसके अलावा जो कश्मीर कौंसल के हवाले से तरमीम लाना चाहती है। इस पर बाखबर साफ़ी हैं इस्लामाबाद में, कश्मीर के बारे में गहरी खबर रखते हैं, मुर्तज़ा दुरानी, इनसे बात करेंगे। इसके अलावा जो इनवार हुकूमत 1 साल गुजर जाने के बावजूद अभी तक कानून साज असम्बली में कायमा कमेटियाँ नहीं बना सकी हैं, आखिर क्या वजह, वो 1 साल क्यों कायमा कमेटियाँ नहीं बन सकी, और अपोजिशन ने भी उन्हें लिख कर दिए नाम। इसके अलावा जो इत्तेहादी जमातें हैं वो भी 12 कह चुकी हैं, लेकिन नहीं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज तक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की तश्कील नहीं हो सकी। वज़ीर-ए-आज़म ने चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इख्तियारात अपने पास रखे हैं। इस सूरत हाल में गुड गवर्नेंस और शफाफियत के दावे किस कदर अहमियत के हमारे, इस पर हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब मुर्तज़ा दुरानी साहब। थैंक यू। मुर्तज़ा दुरानी साहब, आजकल आज़ाद कश्मीर में जो चर्चा है वो है मुजव्वज़ा 16वीं आइनी तरमीम का, कि हुकूमत चीफ जस्टिस साहिबान का किरदार जो है महदूद करना चाहती है और सुप्रीम जुडिशल कौंसल की नई फॉर्मेशन करना चाहती है। इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया रायसा राठौर साहब। असल में आप जो बात कह रहे हैं, किरदार नहीं महदूद करना चाह रही है। चीफ जस्टिस साहब की जो अपॉइंटमेंट की मुद्दत है, जो चीफ जस्टिस का टेन्योर है, उसको महदूद करके एक लिमिट करना चाह रही है। क्योंकि आपको पता है कि हमारे जो भी चीफ जस्टिस साहिबान या जजेस साहिबान हैं वो बड़े यंग एज में आ जाते हैं जुडिशरी में, तो उनकी जो एज लिमिट होती है वो 65 ईयर्स होती है रिटायरमेंट की। तो जब 65 ईयर्स हो जाती है तो फिर वो 6-6, 8-8 साल तक वो चीफ जस्टिस के अहदे पे बराजमान रहते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट ने ये सोचा है। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि ये सोच आई कैसे, कि वफाकी हुकूमत ने जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के बारे में जो हमारे जस्टिस फ़ायद ईसा हैं, उनको फ़ायदा देने के लिए कि उनको 3 साल उनकी मुदत बढ़ जाए, मतलब 2 साल और रह जाए, क्योंकि वो अक्टूबर में रिटायर हो रहे हैं। तो फ़ायद ईसा साहब के लिए उन्होंने ये तजवीज़ रखी हुई है अपनी, कि 3 साल उनको 3 साल का टेन्योर कर दें आइन में तरमीम करके, और उसकी वजह से फ़ायद ईसा साहब मज़ीद 2 साल जो है वो चीफ जस्टिस कंटिन्यू करेंगे। वेयर एज़ के गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर ने उनकी सोच को सामने रख कर, उसको बुनियाद बनाकर आज़ाद कश्मीर में जो है वो ये एक मसौदा कानून तैयार करवाया कि जी हम आज़ाद कश्मीर में भी सेम वही तरमीम करना चाह रहे हैं जो वफाक कर रहा है। तो उसका नुकसान क्या होगा कि आज़ाद कश्मीर में जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट हैं, जस्टिस सईद अकरम साहब, वो जो है वो उन्होंने तो 2027 में रिटायर होना है। अगर वो तरमीम हो जाती है मुजव्वज़ा तरमीम, तो फिर उनका टेन्योर 3 साल तक महदूद हो जाएगा और वो इसी साल में रिटायर हो जाएंगे। और उसके बाद जो सीनियर मोस्ट जज हैं ख्वाजा नसीम साहब, उनका जो है वैसी रिटायरमेंट उनकी होनी है 1 साल के अंदर, तो उनको 3 साल मिल जाएंगे एज ए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट। और उनके बाद जो तीसरे जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, जस्टिस रज़ा अली खान, उनके जो है वो एज ए चीफ जस्टिस जो उनका एज के हिसाब से बनते हैं, वो 8 साल उनको मिलेंगे एज ए चीफ। अगले साल से बाद अगर ये तरमीम नहीं होती उस 2027 के बाद, अगर तरमीम हो जाती है तो फिर उनको जो है वो ख्वाजा नसीम साहब की रिटायरमेंट का 3 साल इंतज़ार करना पड़ेगा। और फिर जो रज़ा अली खान है, उनका टेन्योर 8 साल से कम होके 3 साल पे आ जाएगा, वो 3 साल के लिए चीफ जस्टिस बन जाएंगे। अब वफाकी हुकूमत ने जो तजावीज़ जो मुजव्वज़ा हैं, वो जो हमारे ज़राए कह रहे हैं कि उसमें उन्होंने ये कहा है कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की और जो बाकी चीफ जस्टिस जो हाई कोर्ट हैं, उनकी जो अपॉइंटमेंट है उसके लिए भी हम टॉप 3 जजेस का पैनल होगा। क्योंकि पहले जो सीनियरिटी की बुनियाद पे चीफ जस्टिस ऑटोमेटिकली लग रहे थे, अब वो ये चाह रहे हैं कि इसमें ये तरमीम करें। फेडरल गवर्नमेंट ये चाह रही है कि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट, बाकी जो हाई कोर्ट्स हैं, उनके चीफ जस्टिस के जो टॉप 3 होंगे जजेस, उनमें से सिलेक्ट किया जाए। ये पाकिस्तान में जो तजवीज़ है, तो उन टॉप 3 में से वो जो है ना कोई एक जो किसी एक को चीफ जस्टिस लगाने का इख्तियार वफाकी हुकूमत को मिल जाएगा। जो वज़ीर-ए-आज़म और काबीना या वफाकी हुकूमत मीन्स प्राइम मिनिस्टर एंड कैबिनेट। तो अब ये तो वफाकी हुकूमत की तजावीज़ हैं जो फेडरल में किया जा रहे हैं। आज़ाद कश्मीर में जो है वो आपको मैंने बता दिया कि टेन्योर बेस करना चाह रहे हैं, जो फेडरल में भी कर रहे हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर में भी उसको फॉलो किया जा रहा है। और उसमें एक जो और तरमीम मुजव्वज़ा है वो आज़ाद कश्मीर के मुताल्लिक़, वो है जुडिशल काउंसिल की फॉर्मेशन या कंपोजिशन ऑफ जुडिशल काउंसिल। जो इस वक्त जो कंपोजिशन है वो ये है कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, सीनियर जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट
اور چیف جسٹس ہائی کورٹ جو ہے وہ ایک جوڈیشل کاؤنسل بنتی ہے. جو ججز کے خلاف مس کنڈکٹ یا ججز کے خلاف کوئی ریفرنس آتا ہے تو وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل جو ہے وہ سنتی ہے. لیٹ سپوز اگر چیف جسٹس سپریم کورٹ کے خلاف ریفرنس آتا ہے, جیسا گورنمنٹ آزاد کشمیر نے بڑی کوشش کی تو وہ ریفرنس ابھی تک دائر نہیں کر سکی, تو ان کے خلاف جب ریفرنس آئے گا, اگر لیٹ سپوز آ جاتا ہے, تو چیف جسٹس سپریم کورٹ اس جوڈیشل کاؤنسل سے اپنے آپ کو الگ کر کے سینئر جج آف سپریم کورٹ کو جو ہے نا وہ اختیارات ان کے پاس چلے جائیں گے. وہ اور چیف جسٹس سپریم کورٹ کے خلاف سینئر جج سپریم کورٹ سنیں گے, ان کے ساتھ جو چیف جسٹس ہائی کورٹ سنیں گے, اور اس میں سے ایک جج جو سپریم کورٹ کے ہوں گے. لیکن ابھی جو کمپوزیشن چینج کی جا رہی ہے یا اس کی تجویز ہے وہ یہ ہے کہ سینئر جج آف سپریم کورٹ کو جوڈیشل کاؤنسل کا ممبر نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ وہ امیڈیٹلی بینیفیشری ہوتا ہے. کیونکہ اگر چیف جسٹس کو وہ ہٹا دے تو وہ خود چیف جسٹس بن جائے گا. تو اس لیے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو ہٹانے کے معاملے میں ان کی اوپینین جو ہے وہ ہو سکتا ہے بائسڈ ہو, کیونکہ وہ خود امیڈیٹ وہ اس کے بینیفیشری ہیں. تو اس کی بھی کمپوزیشن جو ہے وہ چینج کی جا رہی ہے. تیسری جو وہ آپ نے جو کشمیر کاؤنسل کے حوالے سے بات کی, تو آپ کو پتہ ہے کہ طاقتور حلقوں کو ایک بات بڑی ناگوار گزری تھی جب فاروق حیدر صاحب نے 13ویں ترمیم کی تھی اور اس میں ان کی مرضی کے خلاف جو ہوا تھا. تو ابھی تک وہ اسی چیز کو ایک انا کا مسئلہ بنا کے, تو اس بات کو انوار حکومت نے جو ہے وہ ایک سمجھ لیں اپنے آپ کو ڈھال بنا لیا اس چیز کا, اس ترمیم کو, کہ ہم جو ان کی تجاویز ہیں اس 16ویں ترمیم میں ڈالیں, اور اس کی آڑ میں جو ہے وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کی اب جو ہے وہ ٹینیور جو ہے وہ بھی کم کیا جائے. چیف جسٹس صاحبان کا یا ججز کا؟ نہیں, ججز کا نہیں ہے, صرف چیف جسٹس کی اپائنٹمنٹ کا. چیف جسٹس کا جو ٹینیور ہوگا فار 3 ایئرز ہوگا, چاہے وہ چیف جسٹس جو بننے والے ہوں گے ان کی اگر ریٹائرمنٹ 6 مہینے کے بعد بھی ہو, تو جیسا چیف آف آرمی اسٹاف ہوتے ہیں, جیسا چیف آف آرمی اسٹاف حافظ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ 28 یا 29 نومبر کو ریٹائر ہو رہے تھے, لیکن 27 تاریخ کو جب وہ نامزد ہوئے چیف آف آرمی اسٹاف تو ان کو 3 سال کا ٹرنور مل گیا. اسی طرح اگر کوئی سینئر جج جو ہے پاکستان میں یہ ترمیم میں چیف جسٹس سپریم کورٹ کو فائدہ دینے کے لیے لائی جا رہی ہے, فائدہ پہنچانے کے لیے, اور آزاد کشمیر میں چیف جسٹس کی مدت کم کرنے کے لیے, آزاد کشمیر میں چیف جسٹس صاحب کو فارغ کرنے کے لیے, یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ آپ کو پتہ بڑا حساس معاملہ ہے. ہم جوڈیشری کی بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ یہ کوئی ایشو بنے یا میڈیا میں اس کا کوئی لوگ یہ کہیں کہ اس کو ہم نے واویلا کیا, لیکن جو تجاویز چل رہی ہیں, اور اس میں آپ کو انفارمیشن دیتا جاؤں کہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ بھی بات کر لی گئی ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے اس وقت جو زرداری صاحب نے یا ان کی پارٹی کی پیپلز پارٹی کی جانب سے فاروق ایچ نائک صاحب کو ذمہ دار مقرر کیا گیا, جو اس معاملے میں ماہر قانون ہیں, وفاقی وزیر قانون رہے ہیں. تو ان کو جو ہے ذمہ داری دی گئی کہ وہ دیکھیں ان تجاویز کے بارے میں اپنی رائے دیں پارٹی کو, تو چاہے وہ نیگیٹو ہوگی یا پازیٹیو ہوگی, لیکن وہ دیکھیں گے کہ اس میں ان کے مفاد میں ہے یا نہیں ہے. اور یہ تو انفارمیشن ہے کہ فاروق ایچ نائک صاحب کو ہمارے کچھ پارلیمنٹیرین ملے بھی ہیں, لیکن دوسری طرف وفاقی حکومت نے ابھی تک کوئی گرین سگنل نہیں دیا. میری اطلاع کے مطابق وفاقی وزیر قانون کو جو ہے وہ ذمہ داری دی گئی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ وفاقی حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے, آزاد کشمیر کی پارلیمنٹ کیا فیصلہ کرتی ہے, ممبران پارلیمنٹ کیا فیصلہ کرتے ہیں. آزاد کشمیر میں جو اتحادی حکومت ہے, اب اسی بنیاد پر ہمیں یہ سامنے آ جائے گی یہ بات کہ آزاد کشمیر کی جو اتحادی جماعتیں ہیں جو حکومت میں اس وقت وہ ایک پیج پر ہیں یا نہیں, کیونکہ وفاق میں بھی ایک پیج پر ہیں اور آزاد کشمیر میں بھی اس وقت یہ لگ رہا ہے کہ ایک پیج پہ ہیں, لیکن اس ایشو پہ وہ ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی اگلے چند دنوں میں آپ کو پتہ چلے. ٹھیک ہے. اچھا راجہ کفیل صاحب, آپ سے میں بات کروں گا. انوار حکومت 1 سال ہو گیا انوار حکومت کو, اور ابھی تک قائمہ کمیٹیاں اسمبلی میں نہیں بن سکی, جو قانونی تقاضات ہے, خاص طور پر حکومت کو شفاف طریقے سے چلانے کے لیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا کردار انتہائی اہمیت کا عمل ہوتا ہے, یہ ابھی تک نہیں بن سکی. یہ آپ بتا سکتے ہیں کہ اس کی کیا وجوہات ہے؟ ڈاکٹر صاحب, ہم نے اپنے کئی پروگرام میں اس کا اظہار کیا کہ جو موجودہ وزیر اعظم ہے تو یہ ذرا کسی یعنی خود بظاہر تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آئین قانون کے کام میں جب پاسدار ہوں اور بڑا اصول پسند ہوں, میرٹ پسند ہوں, لیکن ان کا اصول میرٹ اس کے آئین اور قانون پر عمل داری کا معاملہ جب اسمبلی میں آتا ہے تو وہاں جا کر وہ یک طرفہ ہو جاتا ہے, اور وہ یعنی ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. پہلے تو یہ ہے کہ انہوں نے جو یعنی 13ویں ترمیم کے بعد جب ہوئی اس میں یہ منشن کر دیا گیا کہ 1 سال میں یعنی جو
पार्लिमानी साल है, उसमें 60 दिन असम्बली इजलास एक आइनी तकाजा है। और इस वक्त जो अभी उस यानी मौजूदा इस मतलब जो हमारा ये जो आज़ाद कश्मीर का पार्लिमानी साल है, इसका मुकम्मल होने में 2 माह तकरीबन रह गए हैं। तो आज़ाद कश्मीर अभी तक जो इजलास हुए हैं, अगर उसका दिन के हिसाब से अगर आप उसको अकाउंट करें, सिर्फ 7 दिन है जो हमें स्पीकर साहब ने बताया। अगर सबको मिलाकर बीच में छुट्टियाँ भी डालें तो 17 दिन बनते हैं छुट्टियों समेत है, कि इस वक्त 2 माह बाकी हैं। और आज़ाद कश्मीर की जो हुकूमत है, ये जो असम्बली इजलास है बोलने से कतरा रही है, और अपोजिशन वहाँ रिक्वेजिशन बार बार जमा करा रही है। उनके पास अददी यानी क़ुव्वत मतजा पूरी नहीं है। तभी तो अपोजिशन ने यह ऐलान किया है कि अगर हुकूमत में इजलास न बुलाए तो हम मजबूर हो जाएंगे, हम असम्बलियों की सीढ़ी के ऊपर अपोजिशन कर इजलास। यानी अभी तक ये हो गया, जो असम्बली इजलास है वज़ीर-ए-आज़म उसको नहीं बुला पा, हुकूमत नहीं बुला पा रही है। अभी आते हैं कि जो कायमा कमेटी है मौजूदा, जो वज़ीर-ए-आज़म साहब, आपको याद होगा कि जब ये तकरीबन को 2 साल के करीब ये ख़ुद यानी उसकी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के स्पीकर के साथ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन भी रहे, और इनको एज ए स्पीकर इन्होंने अपनी कारकर्दगी जो सबसे कारकर्दगी आपने शो किया एज ए स्पीकर के, उन्होंने कहा कि मैंने जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को फाल कर दिया, जो उसके तो यानी गुज़श्ता एक जो डेडलॉक था, सारी चीज़ें बहुत एक्टिव हो गई है। अनवर लाख साहब के चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की हैसियत से पब्लिक अकाउंट्स कमेटी फाल हुआ। अब सवाल आता है कि जब मौजूदा जो ख़ुद जब ये वज़ीर-ए-आज़म बने तो मौसूफ़ ने उस जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी थी उसका चेयरमैन नहीं बनाया। और स्पीकर साहब से हमारी परसों बात हुई, मैंने ये नुक्ता उठाया कि अभी तक 1 साल होने को है, ना तो आप पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन तयन कर सके, ना कायमा कमेटियाँ बना सके। और ये क्यों, ये इख्तियार किसका है? स्पीकर साहब का मौक़िफ़ ये था कि ये क्योंकि इसको हुकूमत अपोजिशन मिलकर बनाती है, इसकी मंजूरी फिर असम्बली इजलास के दौरान ली जाती है कि भाई जो जितनी कायमा कमेटी होंगे तो उसकी मंजूरी असम्बली देती है। उनका कहना ये था कि जो अपोजिशन ने अपने मेंबरान देकर जो एक आइनी तकाजा है कि अपोजिशन ने अपने मेंबरान के नामजद कर दिया है, उनका ये कहा मैं चिट्ठियाँ भी लिख चुका हूँ वज़ीर-ए-आज़म साहब को कि हमारी जो कायमा कमेटियाँ नहीं बन पा रही हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नहीं बन पा रही है, उसके मेरी चिट्ठियाँ या मेरी याददानी के बावजूद हुकूमत 1 साल से इससे इज्तराब कर रही है। अभी तो ये तो अजीब सी बात है कि ज़रा एक आज़ाद कश्मीर का जो पार्लिमानी निज़ाम है, वहाँ आज़ाद कश्मीर जो असम्बली है, जो अवामी इशूज़ असम्बली में बहस होने चाहिए, यानी एक्शन कमेटियों के मामलात हैं, जैसे यानी दुरानी साहब ने कहा आइनी मामलात हैं। पहली बात ये, अगर कोई ये आइनी में इस्लाहत होनी चाहिए, यानी मौजूदा जितने भी जमहूरी माशरे हैं, हर कोई भी आइन होता है उसमें बेहतरी की गुंजाइश मौजूद होती है। अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब चाह रहे हैं कि जो 16वीं आइनी तरमीम होनी चाहिए तो होनी चाहिए, उसमें कश्मीर कौंसिल और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के दरमियान जो इख्तियारात में कहीं अगर कोई बगाड़ आया हुआ है, ये 13वीं तरमीम में कोई नक्स है, अगर कोई उसमें कोई, तो उसमें ज़रूर वो हल होना चाहिए। लेकिन इसको छुपाने की ज़रूरत क्या है? होना तो ये चाहिए था कि मखलूत सरकार है आज़ाद कश्मीर में, तो वज़ीर-ए-आज़म साहब को एक पार्लिमानी कमेटी बनानी चाहिए थी, यानी असम्बली के जिसमें अपोजिशन के लोग भी शामिल हो गए। सारी तजावीज़ यानी जिस तरह दुरानी साहब ने इशारा किया, इन सारी तजावीज़ को वहाँ पर आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी कमेटी में डिस्कस होना चाहिए। फिर वकला को दें, बार काउंसिल को दें कि अगर हम ये जजेस की तकर्री और चीफ जस्टिस के अगर उनकी जो मुद्दत का अगर हमको तयन करना चाहते हैं तो उसको छुपाने की जरूरत, उसको डिबेट कराएं। अगर अच्छी बात है तो लोग उसको मानेंगे। लेकिन बात वही आती है कि मौजूदा जो हुकूमत है, मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म साहब है, ये क्योंकि मशावरत पर यकीन नहीं रखते, ये करें तो मैं अकेला फैसले करूँ। इस जो अकेले फैसले की सोच है, यानी ये जो इस तरह की जो सोच है, ये सारे मसले का बगाड़ है। तो हम कई प्रोग्राम में ये कह चुके हैं, मोहतरम वज़ीर-ए-आज़म साहब आपके पास वक्त कम है, इन इशू में उलझ जाना कि अगर आज़ाद कश्मीर में 16वीं तरमीम नागज़ीर तो होनी चाहिए। अगर कश्मीर कौंसिल और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के दरमियान या जो वफाकी हुकूमत और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के दरमियान जो हमारे आइनी तनाज़ात में जो हमारी इशूज़ हैं, अगर कहीं उसमें सिक्कम मौजूदा दूर होने चाहिए तो उसको छुपाते क्यों? इसको मीडिया में डिबेट कराएं, बार काउंसिल में हो, ताकि इसको खुश असलूबी से इत्फाक़ राय से आइनी तरमीम हो। तो हम फिर वज़ीर-ए-आज़म साहब को ये कहते हैं कि बजाय इसमें गलतफहमी पैदा हो, कल आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आज़ाद कश्मीर ने पूरे आज़ाद कश्मीर में एक साथ इजलास किया और इस हुकूमत की इस पसे पर्दा इन सारी कोशिशों के ख़िलाफ़ सख्त अफसाद का इज़हार किया और हुकूमत को वार्न किया कि अगर
بار کونسل کو آزاد کشمیر وکلا کو بائی پاس کر کے اگر کوئی ایسی ترمیم کی گئی یا یعنی ججز کی تعیناتی کے حوالے سے کوئی اگر پس پردہ خفیہ طریقے سے وہ اس کو نہیں مانے گا، اس کا مطلب ہے آپ یہ چیزوں کو خفیہ رکھا تھا، خوب چیزوں کو مشکوک جب بنا رہے ہیں پھر حکومت کو نقصان ہوتا ہے۔ رجا کفیل صاحب نے جو بات کی کہ جس طرح خفیہ انداز میں ترمیم کے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ تیار کیے جا رہے ہیں، آئینی مسودہ تیار کیا جا رہا ہے، یہ ماضی میں بھی آج سے 5 سال سے بھی زائد عرصہ ہو گیا جب راجہ فاروق حیدر صاحب نے اسی طرح ان کے ساتھ اس وقت ایک بیوروکریٹ ان کے ساتھ تھے اور انہوں نے بغیر مشاورت کیے ممبران اسمبلی سے کابینہ سے انہوں نے ایک آئینی مسودہ تیار کیا اور جلد بازی میں ادھر چونکہ پاکستان میں اس وقت مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہو رہی تھی، شاید خاقان عباسی کی آخری جو جوائنٹ جو ان کی کابینہ کا اجلاس تھا اس میں انہوں نے وہ بغیر ایجنڈا کے منظوری لے کر ایک ترمیم پاس کی تھی۔ فرد میر صاحب نے وہ سارا ڈاکومنٹ تیار کیا تھا، ساری اس نے کام کیا تھا۔ اب یہی ہو رہا ہے کہ وہی ایکسرسائز ہو رہی ہے کہ نہ تو ممبران اسمبلی کو نہ وزراء کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے، نہ اپوزیشن اور نہ ہی دیگر سٹیک ہولڈرز، جیسے آپ دیکھیں کہ وکلا ایک بڑا سٹیک ہولڈر ہیں، ان کے ساتھ نہ مشاورت کی جا رہی ہے، نہ لوگوں کو اعتماد میں، میڈیا کو تو وزیر اعظم نے پہلی دشمنی ڈالی ہوئی ہے میڈیا کے ساتھ، ان کو تو وہ خاص بھی نہیں ڈالتے، لیکن جو سٹیک ہولڈرز میجر سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ مشاورت نہیں کی جا رہی۔ کیا یہ جو ترمیم کرنے جا رہے ہیں کہیں یہ 13ویں ترمیم والا سلسلہ نہ ہو جائے کہ پھر چیزیں کچھ رہ جائیں باقی اور عوام رہ جائیں، شکوک و شبہات رہ جائیں، تو انہیں سٹیک ہولڈر سے مشاورت نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیں وہ جو راجہ فاروق حیدر صاحب کی آپ نے اگزامپل دی نا، وہاں اس وقت فاروق حیدر صاحب کو یہ اعزاز حاصل تھا کہ ان کی جو اکثریت تھی پارلیمنٹ میں مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ آزاد کشمیر میں تھی، وفاق میں بھی تھی، اور وہ جو شاید خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے کیبنٹ کے ایکس ایجنڈے کے طور پہ اس ترمیم کو پیش کروا کے منظور کرا لیا آخری میٹنگ میں، آپ کو پتہ کابینہ جو وفاقی کابینہ کی۔ اب جو انوار صاحب ہیں، انوار صاحب کے ساتھ یہ پرابلم ہے کہ یہ ایسے نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے پاس ہیں 2 اتحادی جماعتیں جن کی وفاق میں حکومت ہے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز، تو اب ان کو کیسے آپ بائی پاس کر کے ان کی مشاورت کے بغیر آپ کیسے جو ہے نا خفیہ کوئی بات نہیں رہتی۔ مثال کے طور پہ اب انہوں نے وفاقی حکومت سے منظوری لینی ہی ہے تو وفاقی حکومت جو ہے اپنے نمائندوں سے بات کرے گی، جو آزاد کشمیر میں ان کے پارٹی کے سٹیک ہولڈرز ہیں، ان کے پارٹی پریزیڈنٹ ہیں، ان کے پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ہیں، پارلیمانی پارٹی پوری، تو وہ مشاورتی عمل شروع ہو گیا۔ یہ کوئی خفیہ ڈاکومنٹ نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ جس طرح آپ چاہ رہے ہیں، جو آپ اس کو کشمیر کونسل کی جو جیسا رائے صاحب نے کہا کہ جی وہ کچھ ترامیم ایسی ہیں جن کو ہونا چاہیے، جو جن پہ جو وفاق اور آزاد کشمیر کے درمیان جو ہے وہ کشیدگی ہو سکتی ہے، یا اس میں کشمیر کونسل جو ہے وہ ایک برج کا رول پلے کرتی ہے، وہ ہونی چاہیے، لیکن آپ اس کو ڈھال بنا کے ایک جوڈیشری والا پنڈورا باکس بھی کھولنا چاہ رہے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا نا۔ کہ آپ دیکھیں کہ ٹھیک ہے سب لوگ یہ چاہتے ہوں گے، کوئی کسی کا کس کے ساتھ انٹرسٹ ہوگا، آزاد کشمیر میں برادریوں کی سیاست ہے، کوئی کس برادری کے جج کے ساتھ ہوگا، کوئی کس کے ساتھ ہوگا، لیکن ایک سسٹم کے ساتھ آپ کو چلنا پڑے گا۔ اب اس وقت یہ پتہ چل رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں جوڈیشری اور حکومت کے درمیان ایک غیر اعلانیہ جو ہے نا وہ ایک کشیدگی ہے، ٹھیک ہے نا، جنگ نہیں ہم کہہ سکتے کیونکہ کوئی ایسی بات تو ہے نہیں، جنگ تو نہیں ہو سکتی کیونکہ کشیدگی ہے کہ حالات اس طرح کے ہیں۔ وزیر اعظم جو ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید چیف جسٹس سپریم کورٹ جو ہے وہ ان کے حلقے سے مطلب ان کے ضلع سے ہیں، بمبر سے۔ پھر آج ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ طارق فاروق صاحب جو سابق صدر طارق فاروق صاحب جو ہیں وہ اپوننٹ ہیں پرائم منسٹر آزاد کشمیر کے، اور آپ کو پتہ ہے کہ 2006 کا جو پہلا الیکشن انوار الحق صاحب نے جیتا تھا وہ رائز الکنین صاحب کے ووٹوں سے جیتا تھا، کیونکہ وہاں پہ اکثریت جو ہے راجپوت برادری جو ہے اگر وہ سپورٹ نہ کرے تو وہاں پہ کوئی بھی جو ہے نا الیکشن ون نہیں کر سکتا۔ طارق فاروق صاحب نے بھی جب پالیٹکس کی ابتدا کی تو رائز الکنین صاحب کے ساتھ انہوں نے اتحاد کر کے وہاں پہ جو ہے وہ سیاست شروع کی تھی بمبر میں، اور وہ MLA بنے تھے 96 میں۔ اس کے بعد طارق فاروق صاحب کے اور رائے صاحب کے تعلقات میں کشیدگی آ گئی، تو پھر وہ رائے صاحب نے جو ہے نا طارق فاروق صاحب کے متبادل کے طور پہ انوار الحق کے شولڈر پہ ہاتھ رکھ دیا۔ تو پھر انوار صاحب نے جب دوبارہ وزیر اعظم یہ MLA بنے اور پھر وزیر اعظم بنے تو انوار صاحب نے بھی ان کے ساتھ وہی سلوک کیا جو طارق فاروق نے کیا تھا، تو اب پھر طارق فاروق جو ہیں وہ رائز الکنین کے ساتھ آج ملے ہیں۔ بمبر کے حلقے کی سیاست پہ آج کی جو ملاقات ہے، دیکھیں یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بڑی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہے کہ رائز الکنین صاحب ایک بڑی شخصیت ہے،
بڑے قد کاٹ کی حامل شخصیت ہیں، سابق صدر آزاد کشمیر ہیں، اور ان کا بہت ہولڈ ہے اپنے حلقے میں، سیاست میں. اور علی ذوالقرنین سابق ممبر کشمیر کونسل بھی رہے، وہ تو ہے ہی ہیں، لیکن ان کے والد صاحب جو ہیں ان کا بڑا اثر و رسوخ ہے، اور ان کا پیپلز پارٹی پاکستان میں بھی بڑا اثر و رسوخ ہے. یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ ان کے اپنے، آپ کو پتہ ہے، گھریلو مراسم ہیں. تو ان کے ساتھ طارق فاروق صاحب کی آج ملاقات اور ان کے ساتھ معاملات ڈسکس کرنا، یہ وزیر اعظم کے لیے الارمنگ ہے. وزیر اعظم ہمارے دوست ہیں، ہم نے ہمیشہ ان کو اچھا مشورہ دیا. ہم نے ان کو کبھی نہیں کہا کہ کیونکہ انوار الحق صاحب کے ساتھ بحیثیت انوار الحق ہمارا ذاتی تعلق بڑھا رہا ہے، تو ہم نہیں چاہتے کہ وہ جو ہے نا ایک ایسٹ تھے، ایک اچھے انسان تھے. پتہ نہیں ان کو کون سے مشیروں نے نان ایشوز میں الجھا دیا، میڈیا کے ساتھ بہت سارے اور ایشوز میں، جس طرح پارلیمانی پارٹی میں بھی ان کے ساتھ کوئی اب اس طرح کی لوگوں کی وہ نہیں رہی مشاورت، اور ان کا اپنا گروپ بھی جو ہے وہ نالان نظر آتا ہے. اور میرے ساتھ جو بھی لوگ رابطے میں رہتے ہیں مطلب وہ کہتے ہیں کہ یار کوئی سسٹم جو ہے 1 سال سے چوک ہو گیا، آزاد کشمیر کا سسٹم جو ہے بالکل اس طرح جیم ہو گیا. وزیر اعظم اور ان کے جو 2-4 بیوروکریٹس ہیں ان کے گرد گھوم رہا ہے سسٹم. آزاد کشمیر کی حکومت کا کوئی وزیر جو ہے اونرشپ نہیں لے سکتا کسی معاملے کی. آپ آج وزیر قانون کی حالت دیکھ لیں کہ وزیر قانون کو جب کسی اہم ذمہ دار شخصیت نے پوچھا کہ کیا ترمیم ہے تو وزیر قانون جو ہے وہ بھی بے خبر تھے. مطلب یہ حالت ہے کہ بے خبر تھے. تو وزیر اعظم کو شاید یہ علم ہونا چاہیے کہ یہ پارلیمانی نظام حکومت ہے، اس میں مشاورت اور سارے سٹیک ہولڈرز، یہ نہیں کہ اپنی پارلیمانی پارٹی اور بھی جو آؤٹ آف پارلیمنٹ، دیکھیں آؤٹ آف پارلیمنٹ جو پارٹیاں ہوتی ہیں ان کو بھی آپ نے مشاورت کر کے ان کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. آپ 1 سال میں دیکھیں نا کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر تھے، ہر شعبے سے لوگ جو ہیں سڑکوں میں احتجاج کر رہے ہیں. اور سارا وزیر اعظم اپنی طرف سے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے گڈ گورننس دی ہے، لیکن گڈ گورننس کا طریقہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ جو 50 سال کا جو ہے نشہ جو اگر کوئی کسی کو لگا ہو تو ڈاکٹر ایک دن میں اس کا سگریٹ نہیں چھڑا دیتے، چرس یا ہیروئن نہیں چھڑا دیتے، گریجولی اس کی جو ہے نا وہ آپ بیماری کا علاج کرتے ہیں، وہ آپ اس کی ری ایبلیٹیشن کرتے ہیں. تو وزیر اعظم نے کیا سوچا کہ میں 1 سال کے لیے آیا ہوں تو میں 1 سال میں ہی سارا 50 سال کا گند صاف کر دوں گا. تو یہ پتہ نہیں مجھے ان کو کیسے لوگوں نے نان ایشوز میں الجھا دیا. البتہ ہمیں ہماری ہمدردی ان کے ساتھ ہے کہ وہ ان کو اچھا نام پیدا کرنا چاہیے تھا، کیونکہ ان کے والد جو ہیں وہ ایک بڑے تھے، سیاستدان تھے، اور ان کی لیگیسی جو ہے نا انوار الحق صاحب کیری کر رہے ہیں. تو ان کی لیگیسی یہ ہے کہ ابھی تک تو چودھری انوار صاحب پہ ایز سچ کوئی کرپشن کا بڑا الزام نہیں، کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے. انوار صاحب پہ صرف ایک ہی الزام ہے کہ سخت آدمی ہیں، بات نہیں سنتے. لیکن کیونکہ جمہوریت ہے، جمہوریت میں آپ میں سب کو سننا ہوتا ہے. نہیں، لیکن ان کے سینئر وزیر پہ بھی الزام زاہد امین کاشف جو سابق چیئرمین معائنہ کمیشن ہے انہوں نے لگائے ہیں کہ یہ اپنے کریش پلانٹ پہ، اپنے شادی ہال میں، اپنے پیٹرول پمپ پہ، اپنے گھر میں چوری کی بجلی استعمال کرتے ہیں. یہ تو اب رفتہ رفتہ سارے الزامات سامنے آئیں گے. جیسے عمران خان وزیر اعظم تھے جب تک تو ان کے اوپر کوئی کرپشن کا الزام نہیں آیا، اور آپ دیکھیں سزا یافتہ ہو. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں نا کہ چودھری انوار الحق صاحب کے پر ابھی تک ذاتی طور پر کوئی الزام نہیں آیا. میں نے خود ان کو چھوٹی سی گاڑی جو ہے 1000 cc پہ ایز اے پرائم منسٹر سفر کرتے ہوئے دیکھا. ابھی بھی وہ یہ اچھی بات آپ دیکھیں نا، جو پازیٹیو باتیں ہیں آپ ان کی تعریف تو کر سکتے ہیں نا، لیکن جو نیگیٹیوٹی ہے وہ تو آپ اس کو کم از کم جو ہے وہ بھی بتانا چاہیے. اب یہ نیگیٹیوٹی وزیر اعظم کی دوستی ہونے کی وجہ سے ہم اس کی تعریفوں کے پل تو نہیں باندھ سکتے. ہم اس کے ہمدرد تو خیر خواہ نہ ہوئے نا، کم از کم ہمیں تو ان کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے کہ آپ یہاں پہ غلط ہے. یہی چیزیں نشاندہی کرنے پر دیکھیں انہوں نے جو جموں کشمیر ڈیجیٹل کے اوپر کریک ڈاؤن، جموں کشمیر اخبارات کے اشتہارات بند کیے، اپنے مخالفین جو ان کی جس نے کوئی خبر لگا دی کوئی بھول چوک سے بھی تو ان کے اشتہارات بند کیے پہلے مرحلے میں. پھر اس کے بعد انہوں نے اب FIR کی بات ہے کہ FIR کوئی درج کر کے سیل کی جا چکی ہے. یہ میرے لیے بڑی حیران کن بات ہے، کیونکہ جو انوار الحق صاحب ہیں نا بیسیکلی وہ ان کا جو پروفیشن تھا یا وہ اپنے آپ کو کہتے تھے میں صحافی ہوں، اینکر پرسن بھی رہے ہیں آپ کو پتہ ہے، اور تجزیہ نگار بھی رہے ہیں، پروگرام بھی کرتے رہے، کالم بھی لکھتے رہے جموں کشمیر اخبار میں. ہم نے انہیں کالم شروع کرایا. تو مجھے یہ میرے لیے کل افضل بٹ صاحب جو قائد صحافت ہمارے ہیں ان کے ساتھ عامر محبوب صاحب نے جب بات کی تو وہ بھی حیران تھے، سرپرائز تھے کہ یار انوار الحق سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی جو خود میڈیا سے ان کا تعلق رہا ہے اور خود ہی وہ میڈیا پرسن ہیں.
अब वज़ीर आज़म बन जाना या सियासत में और जाना, खुद वो कहते हैं अलग कि मैं वकील भी हूँ, और रवला कोर्ट में जो वकला के साथ उन्होंने नशर करवाया, वकला के ऊपर लाठीचार्ज करवाया, मतलब साफ़ी खुद को कहते हैं, तो साफ़ियों के साथ जो नहीं, सलूक कर रहे हैं। ये गलत बात है कि वज़ीर आज़म ने जो है ना वकला पे लाठीचार्ज कराया, ये नहीं। हुकूमत तो उसकी नहीं, है, नहीं, जब नहीं, अगर उमर फारूक देखें ना, साहब, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कह सकते हैं कि अगर कोई फरात में नहीं, कुत्ता भी प्यासा मरेगा तो मैं जिम्मेदार बिल्कुल हूँगा, ठीक है, तो लेकिन ये मैं तो आपको- मैं वकला आपको के ऊपर बताता- लाठीचार्ज कोई छोटा नहीं, वाक़या नहीं था, नहीं, तो उसमें- जिम्मेदार नहीं, तो मैं- चीफ मैं एग्जीक्यूटिव कोई- ही होगा। मैं वज़ीर आज़म का कोई तर्जुमान तो नहीं हूँ जी जी। ना, मैं हुकूमत का तर्जुमान हूँ। आपको पता है मैं वज़ीर आज़म से मेरी 1 साल हो गया, मुलाकात ही नहीं, शायद 6 महीने से, लेकिन मुझे इन्फॉर्मेशन होती है ना अंदर की कि उसमें जो है इंतज़ामिया ने खुद, इंतज़ामिया की गलती थी रावला कोर्ट में, ठीक है ना, और उसमें जो बाहर एक्शन लिया गया, वज़ीर आज़म का एक्शन तो ले मैं सकता बताता हूँ था। दूसरी बात, KFC का जो हुआ मीरपुर में, उसमें भी इंतज़ामिया की गफलत सामने आई, नाअहली सामने आई। बिम्बर में 1-2 वाक़यात हुए, उसमें भी आई। अब मेरी इतला ये है कि वज़ीर आज़म साहब ने जो है ना 5-6 ज़िलों के DC SP तब्दील करने का फैसला किया है, इसी बुनियाद पे कि उन्होंने ये जो गलत एक्शन किए, जो आप कह रहे हैं ना कि जो गवर्नमेंट ने एक्शन लेना था, वो यही है कि इंतज़ामिया को हटा दें, क्योंकि वो वज़ीर आज़म की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ही उन्होंने वो किया। एक ही उनके लिए नए नए मसाइल पैदा किए उस इंतज़ामिया ने, मीरपुर के DC ने और SP ने किया, या रावला कोर्ट के उसमें किया। तो मेरी इतला ये है कि अगले चंद दिनों में इंतज़ामी जो अफसर हैं वो बड़े पैमाने पर उन पर तब्दीली आ रही है। अच्छा रजक फील साहब, आज़ाद कश्मीर में ये ईद के बाद से सियासी जो है सरगर्मियों में भी तेज़ी आई है। मुस्लिम लीग नून के बारे में है कि वो अपना वज़ीर आज़म लाने में, तहरीक अदम एतमाद की सूरत में अपना वज़ीर आज़म लाने के लिए कोशिशें कर रही है, राब्ते कर रही है, इसके बारे में आपकी क्या इतलात है? देखिए राठौर साहब के इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर में, जैसे दुरानी साहब ने कहा कि एक सियासी जमूद है, जैसे मैंने कहा कि वहाँ पार्लिमान मफलूज है, असम्बली मफलूज है, फिर जो बाकी मामलात हैं, यानी जो वज़ीर आज़म साहब किसी को एतबार नहीं करते, तो वो जब एक जमूद सा तारी है तो ज़रा ये क्वेश्चन मार्क होता है कि वहाँ जो सियासी निज़ाम है, सियासी लोग हैं, मखलूत हुकूमत है, मुस्लिम नून हुकूमत है, पीपल्स पार्टी, सारी जमात में हुकूमत में है। ये सारी जमात में हुकूमत में होने के बावजूद जब कोई ऑनरशिप कबूल नहीं कर रहा, तो इसका मतलब यह है कि हर बंदे चाह रहा है कि मौजूदा सिस्टम ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा, यानी ये सियासी जमातों ने अब क्योंकि फ़ैसला करना है जो आज़ाद कश्मीर के सियासत के मुस्तकबिल के बारे में है। आसिफ अली ज़रदारी साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने, और जो एक बड़ा स्टेक होल्डर, 3 लोग हैं जो आज़ाद कश्मीर के मामला 3 स्टेक होल्डर हैं, अब इन्होंने फ़ैसला करना है। जो एक मीटिंग होनी बाकी है जिसमें फ़ैसला हो जाएगा कि आज़ाद कश्मीर में क्या होना है, क्या मौजूदा सेटअप भी बरकरार रहेगा या तब्दीली आएगी। अब तब्दीली शक्ल में, क्योंकि दुरानी साहब ज़्यादा बाखबर हैं, आपको ज़्यादा इन्फॉर्म कर सकते हैं, यानी मेरी इतला ये है कि जब ये पाकिस्तान में जो इमरान खान को हटा कर हुकूमत बनी थी तो बेशुमार चीज़ें तय हुई हैं। उस वक्त भी तय हो गई थी कि जो आज़ाद कश्मीर है, GB है, ये पीपल्स पार्टी को दिया जाएगा। इसलिए वज़ीर अमूर कश्मीर आपको याद है कि मतलब जो कमर ज़मान खान है या पीपल्स पार्टी को वज़ारत अमूर कश्मीर देगी। बेशुमार चीज़ें तय हुई हैं। और आपको याद होगा कश्मीर काउंसिल के जब आखिरी इलेक्शन हुआ, उसमें जब पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम नून को वोट दिए, उस वक्त भी उनके दरमियान एक माहिदा मौजूद है कि आइंदा जब कोई सियासी मामला पार्लिमान में, आज़ाद कश्मीर असम्बली में जाएंगे, तो मुस्लिम नून के ये जो 7 वोट हैं, अभी उनके 9 हैं, ये पीपल्स पार्टी के हिस्से में होंगे। पीपल्स पार्टी फैसला करेगी तो नून लीग को वो फैसला मानना पड़ेगा। अभी आते हैं कि ज़ाहिर मुस्लिम नून को भी इख्तियार हासिल है, हक़ हासिल है। आज़ाद कश्मीर के जो मुस्लिम नून की पार्लिमानी पार्टी है उसको भी हक़ हासिल है कि वज़ीर आज़म, अगर मौजूदा वज़ीर आज़म को हटाना है तो वो अपना वज़ीर आज़म बनाना, ज़रा उनका हक़ हासिल है। वफाक में यानी नवाज शरीफ वज़ीर आज़म है, वफाक में मुस्लिम नून की हुकूमत है, पंजाब में मुस्लिम नून की हुकूमत है, तो मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के अकाबरीन की पूरी कोशिश है और होगी भी कि वो अपना वज़ीर आज़म बनाए। लेकिन फ़ैसला आज़ाद कश्मीर मुस्लिम नून वालों के पास तो नहीं है, फ़ैसला तो मुस्लिम नून की मर्ज़ी की आदत नहीं करना है, फ़ैसला नवाज शरीफ ने करना है। फ़ैसला करेगा नवाज शरीफ और ज़रदारी साहब कि आज़ाद कश्मीर मुस्लिम नून के जाएगा या पुलिस पार्टी के पास जाएगा। इसी तरह GB में फैसला होना बाकी है कि GB में जो मौजूदा सेटअप है ऐसे कायम नहीं रहेगा, यानी ना तो आज़ाद कश्मीर कायम रह सकेगा ना GB में। इन 2 हिस्सों में तब्दीली होंगी, तो उस तब्दीली का फैसला इस्लामाबाद में 3 रुकनी ग्रोह ने करना है, उसको मतलब जाना दुरानी साहब आपको मज़ीद। अच्छा दुरानी साहब, इस पे आते हैं, चूँकि आप बाखबर साफ़ी हैं, अंदर की खबरें आपके पास, ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी आपके तलक़ात हैं, और तहरीक अदम एतमाद की बात करें या इस सेटअप की अगर बात करें तो ये सेटअप कितनी देर चलता हुआ नज़र आता है? आपके इनवाल साहब के साथ अच्छी दोस्ती है, लेकिन जो इसके बेनिफिशरी होंगे इनके खिलाफ, जो यासीन साहब के आपके इंतहाई दरीना तलक़ात हैं, फैसल राठौर साहब के भाइयों के
طرح آپ کے تعلقات, اسی طرح سردار یعقوب صاحب کے ساتھ آپ کے بہت اچھے تعلقات, شاہ غلام قادر صاحب بھی متبادل وزیر اعظم کے طور پر امیدوار ہیں تو ان کے ساتھ بھی آپ کا اچھا تعلق ہے, راجہ فاروق حیدر صاحب, یہ 5-6 لوگ ہیں جو آ سکتے ہیں ممکنہ وزیر اعظم اگلے, تو ان سب کے ساتھ آپ کے بہت اچھے تعلقات ہیں. تو اس میں بغیر کسی آپ مطلب کسی کے ساتھ انفارمیشن کیا ہے, یہ سسٹم کتنا چلتا ہے سیٹ اپ نظر؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ میں انہوں نے فارمولہ طے کیا, اور جو پیپلز پارٹی ہے, نواز شریف صاحب بیٹھے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ, آصف زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب, انہوں نے یہ طے کیا کہ جس پارٹی کا جہاں پہ اکثریت ہوگی وہاں پہ اس کی حکومت بنے گی. آپ نے بلوچستان میں دیکھا 1 ووٹ کا فرق تھا مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان, 1 ووٹ پر جو ہے وہ زیادہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے پیپلز پارٹی کا سی ایم بنا دیا. حالانکہ ووٹ کو اور 2-3 ووٹ بڑھا سکتے تھے اگر ہارس ٹریڈنگ یہ وہ کسی کو فیڈرل گورنمنٹ کسی ایک ایم پی اے کو فون کرے وہ, لیکن انہوں نے اس اصول ضابطے کو جو ہے وہ قائم رکھا, اور انہوں نے لانگ ٹرم پالیسی جو ہے رکھی ہوئی ہے. یہ لانگ ٹرم جو ہے وہ پارٹنرشپ ہے جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی ٹاپ لیڈرشپ کے درمیان طے ہوا. فیڈرل گورنمنٹ میں آپ کے سامنے ہی ہے کہ اگر پیپلز پارٹی نہ چاہتی تو فیڈرل گورنمنٹ نون لیگ کی نہیں بن سکتی تھی. اور اب آزاد کشمیر میں آپ دیکھ لیں کہ آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کے پاس 13 ممبران اسمبلی ہیں اور مسلم لیگ نواز کے پاس 7 سے 9 بن گئے ہیں. اب 9 سے اگر اس کو 14 بھی وہ بنا دیں, لیکن جو اس وقت کرنٹ سچویشن ہے جو مسلم لیگ نواز کے اس پہ بنے ہوئے, جس طرح بلوچستان میں اگر وہ چاہتے تو 2-3 اور بڑھا سکتے تھے تو سی ایم نون لیگ کا بن سکتا تھا, لیکن کیونکہ مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ جو ہے, نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اصول ضابطے کے بڑے قائل ہیں, انہوں نے ادھر بھی کوئی خرابی نہیں کی. اور آزاد کشمیر کے بارے میں میری اطلاع, یہ سیٹ اپ چلتا ہوا نظر آ رہا ہے یا کوئی تحریک نہیں؟ آزاد کشمیر میں کسی وقت بھی کوئی بھی تبدیلی آ سکتی ہے. کسی سوانی صبح میں اٹھیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ اچانک آپ کو پتہ چلے گا. یہ اب آپ میرے سے تو نہ سنائیں نا کہ درانی صاحب کو ٹویٹ کریں گے کہ میں آپ کو ڈیڈ لائن دے دوں تاکہ انوار صاحب جو اسمبلی توڑ دیں. نہیں, کسی بھی سوانی صبح جب ہم اٹھیں گے تو فیس بک پہ دیکھیں گے تحریک جماعت, آپ کو خوشگوار خبر ملے گی جب آپ صبح اٹھیں گے. لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی تک جو ہے آزاد کشمیر حکومت کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا, جو اندر کی خبر. اچھا درانی صاحب, آخر میں چونکہ وقت کم ہے, آخر میں آپ سے ایک سوال, یہ جو صحافیوں کے خلاف جو وزیر اعظم کریک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں, سینئر وزیر کرنل وقار بڑے پیپر اٹھا کے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو نیا قانون لانے جا رہے ہیں صحافیوں سوشل میڈیا کے اوپر, جو کمیٹیاں انہوں نے بنائی ہیں, جو سیل انہوں نے سوشل میڈیا مانیٹرنگ سیل بنایا, کیا یہ کس طرف لے کے, ایک طرف تحریک آزادی کشمیر, مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں, مقبوضہ کشمیر میں اظہار رائے کی آزادی سلب کرنے کی کارروائیاں, ہم اس پہ آواز اٹھاتے ہیں آزاد کشمیر سے, اور وزیر اعظم بھی جب بھی تقریر کرتے ہیں تو وہ مودی سرکار کو نشانہ بناتے ہیں, تو یہاں پہ وہی مودی کی پالیسی یہاں پہ اپنائی جا رہی ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اس سے پاکستان کی اور آزاد کشمیر کی ساکھ متاثر نہیں ہو رہی عالمی سطح پہ؟ یہ آزاد کشمیر میں تو کبھی نہیں ہو سکتا کہ آزاد کشمیر میں صحافیوں کے خلاف کمیٹیاں تو بن گئی ہیں نا. دیکھیں کمیٹیاں بن گئی ہیں, سارا کچھ ہو گیا, لیکن پارلیمنٹ میں ابھی لیجسلیشن نہیں ہوئی ہے. پارلیمنٹ میں جب قانون سازی ہوگی, لیجسلیشن ہوگی, تو پھر اس میں پیپلز پارٹی, نون لیگ, یہ سارے اپنا رول پلے کریں گے. آج بھی آپ نے سنا ہوگا چودھری یاسین صاحب جو پیپلز پارٹی کے صدر ہیں آزاد کشمیر, انہوں نے اس سارے اقدامات کی مذمت کی ہے. جو میڈیا کے خلاف کریک ڈاؤن ہے یا باقی جو صحافیوں کے خلاف ہے, آپ کے خلاف, رائے صاحب کے خلاف, عامر صاحب کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے, انہوں نے مذمت کی ہے کھل کے. وہ ایک بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں, صدر ہیں. اسی طرح نون لیگ بھی افورڈ نہیں کر سکتی کہ آزاد کشمیر میں یہ سارا, اور ذمہ دار حلقے بھی سپورٹ نہیں کر سکتے اس کو. یہ انٹرنیشنل ایشو بن جائے گا. آپ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں کریک ڈاؤن ہوگا صحافیوں کے خلاف تو انڈیا جو ہے وہ آپ کو چھوڑ دے گا؟ انڈیا کے خلاف آپ نے یہ چیز ہوتی ہے تو انوار اللہ کو یا ان کے پیچھے جو طاقتور حلقے ہیں ان کو سمجھ نہیں آ رہی. نہیں دیکھیں نا, یہ بات تو غلط ہے. میں ابھی آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ وزیر اعظم کے مشیر پتہ نہیں کون ہے کہ ان کو غلط راستے پہ انہوں نے ڈال دیا. ویئر وہ ایسے کام کر دیتے, تاریخ میں اپنا نام بنا دیتے, شارٹ ٹائم میں 1 سال میں وہ بڑے ایسے کام کر سکتے تھے. اب وہ کیلکولیٹر لے کے بیٹھ کے حساب کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ اتنی بچت کی, یہاں پہ. یہ کوئی نہیں دیکھے گا. دیکھنا الٹیمیٹلی لوگوں نے یہ ہوتا ہے. ابھی پیسہ صاحب کے دور میں اربوں روپے کے ڈیولپمنٹ فنڈز آئے, آپ کو پتا ہے بجٹ گورنمنٹ آف پاکستان نے ڈبل کر دیا. سڑکیں بنی نظر آتی ہے نا, لیکن آپ دیکھیں فاروق حیدر صاحب کا کوئی کام نہیں لوگ یاد رکھتے, صرف ایک کہتے ہیں یار 13ویں ترمیم. ٹھیک ہے نا. چودھری مجید صاحب نے کیا کیا, 2-3 میڈیکل کالج بنا دیے, یونیورسٹیاں بنا دی. حالانکہ ڈیولپمنٹ کا کام ان کے دور میں بڑا ہوا, سڑکیں بہت ہوئی, لیکن لوگوں نے کہا وہ جی دیکھیں وہ کر گیا. میڈیکل کالج انوار الحق صاحب نے 1 سال میں ایسا کوئی کام کر دینا تھا. ایسے یا تو وہ ایسا کام کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کہیں میں نے سب کے خلاف کریک ڈاؤن کیا تو تاریخ میں ان کا نام امر ہو جائے, گا. تو یا تو وہ یہ چاہ رہے تھے کہ اب وہ اس طرح کے کام کریں. تو
मेरा अभी भी उनको मशवरा के टाइम थोड़ा है, वक्त जो है ना वो मुकाबला सख्त है, तो वक्त कम है, तो इसलिए अभी भी कोई ऐसा काम कर दें। साफियों को क्रैक डाउन करने से ये कुछ नहीं होगा। क्या होगा, आप लोग 4-6 दिन अगर गिरफ्तार भी हो जाएंगे तो आपका भी नाम तारीख में, आपका आमिर साहब का, राय साहब का तारीख में नाम आ जाएगा कि आपने आज़ादी सहाफ़त के लिए कुर्बानी दी। यहाँ पे जब नेशनल प्रेस क्लब के सामने मुजाहरे होंगे, पार्लियामेंट के सामने मुजाहरे होंगे, आज़ाद कश्मीर भर में देखें ना, बरतानिया के पार्लियामेंट के बाहर हम मुजाहरे करेंगे, ब्रसल्स में करेंगे, तो आपको तो आराम से जो है ना एक शोहरत मिल जाएगी। तो मैं तो लेकिन जो कश्मीर, इस हमें शोहरत की गर्ज नहीं है, लेकिन इससे जो कश्मीर का काज को जो नुकसान पहुंचेगा कि मैं ब्रसल्स में यूरोपीय पार्लियामेंट के बाहर जो नहीं, मेरी गुजारिश ये है कि आपको तो शोहरत मिलेगी, लेकिन इंडिया आराम से बैठ जाएगा। उसने तो इतना उठाना है आपको, आप तो आजाद कश्मीर से लेके इंडिया तक और फिर इंटरनेशनल लेवल पे आपको पॉपुलैरिटी मिलेगी, लेकिन कश्मीर काज को बहुत नुकसान। हाँ, हमें इस कीमत पे नहीं चाहिए पॉपुलैरिटी, हमें कश्मीर काज चाहिए, हमें उसकी साख चाहिए। देखिए, हम कर्नल साहब को, कर्नल वकार साहब को या वज़ीर आज़म साहब को हम तो मशवरे दे सकते हैं। मैंने उनको पहले भी किसी चैनल के जरिए मशवरा दिया कि ये काम ना करें। हमारे दौर में देखें, पीपल्स पार्टी के दौर में मैं मुशीर इत्तलात था, तो क्या कुछ नहीं मीडिया करता था। हाँ, तो हमने कभी किसी के खिलाफ मेरा ना कभी इश्तिहार किसी का बंद हुआ, ना किसी की पेमेंट रुकी, ना हमने कभी किसी को कहा, ना किसी के खिलाफ एफआईआर, ना किसी को कहा कि पुलिस वाले को उसके घर छापा मारे। लेकिन ये है कि ये क्योंकि जमहूरियत है, जमहूरियत में आप लोगों को जो है वो तनकीद का भी निशाना बनाते हैं। आप हुकूमत को, हुकूमतें जो अभी अब बात की, राजा खलील साहब ने तारीफ भी की हुकूमत की। अच्छा, अभी आखिर में बात करेंगे क्योंकि वक्त कम है। सदर पाकिस्तान ने आज पाकिस्तानी पार्लियामेंट के जॉइंट मैं डॉक्टर साहब एक मिनट लूँगा इस इशू पे। इसमें तो देखिए, कल जो बरनाला के लोगों ने आकर इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर मुजाहरा किया सीनियर वज़ीर के खिलाफ, तो ये सीनियर वज़ीर साहब को, जैसे दुरानी साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म और सीनियर वज़ीर के कौन मशीर हैं जो उनको ये कह रहे हैं कि आप हैं, आप असल काम से हटें। भाई, आपका थोड़ा काम है कि किसी सोशल मीडिया ने आपके खिलाफ ट्वीट किया, आपने किसी उसी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को शाम को पकड़कर उसके बच्चों को हरासा करना शुरू किया, गिरफ्तारी शुरू करी। ये किधर ले जा रहे रियासत को? तो बात यह है कि हम वज़ीर आज़म साहब मोहतरम अनवर उल हक साहब को ये कहते हैं कि यार आप ये ना करें, ये इसमें से आपको मिलेगा, इसमें से साफ़ियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने, साफ़ियों के खिलाफ गिरफ्तारियाँ करने, ये इसको को आपका फ़ख्रिया कोई जो कारनामा नहीं होगा कि आपका तारीख में जो याद रखा जाएगा। आपका ये है कि आज़ाद कश्मीर में अल्लाह ताला ने आपको एक मौका फराहम किया कि पाकिस्तान में भी इत्तेहादी हुकूमत थी, आज़ाद कश्मीर भी इत्तेहादी हुकूमत थी। आपको छोटे मोटे इशूज़ जो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के दरमियान आईनी सिकम मौजूद थे, कश्मीर का यानी तेरहवीं तरमीम के बाद आप उनको हल करते। फिर जो वफाक के साथ हमारे मालियाती इशूज़ हैं, हमारे जो NFC अवार्ड के मामला हैं, हमारे जो आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के साथ फंड के मामला हैं, ये आप बैठ के हल करते। जैसे फारूक साहब ने देखो, फिर हमारे टैक्सों के मामला हैं कि वो जो ऐसे टैक्स हैं, डायरेक्ट टैक्स हैं, इनडायरेक्ट टैक्स हैं, जो वफाक के साथ हमारे मामला हैं, आपको ये बैठ कर मामला हल कर ले। फिर इरसा में आज़ाद कश्मीर नमाइंदे नहीं है, फिर जो इरसा में आज़ाद के मंगला डैम बना हुआ है, फिर जो वहाँ पाशी के लिए पानी चाहिए, आपको ये 3-4 जो कौमी इशूज़ हैं, अगर इन कौमी इशूज़ में से अनवर उल हक साहब एक इशू हल करा देते तो वो उनका नाम तारीख में आता है, यार ये पाकिस्तान में आज़ाद कश्मीर मखलूत हुकूमत थी, तो ये तारीख काम अनवर उल हक यानी वो करके क्या उनका नाम आता, लेकिन नहीं कर सकते। अभी में आते हैं कि आज आसिफ ज़रदारी साहब का ये उन्होंने 7वीं बार, देखो 7वीं बार एक मुंतखब जमहूरी सदर ने पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से खिताब किया और उन्होंने ये रिकॉर्ड आसिफ ज़रदारी के नाम पे हुआ कि पाकिस्तान के किसी भी मुंतखब सदर को मुसलसल 7वीं बार जॉइंट सेशन से 7वें साल उसको खिताब का मौका, ये आसिफ ज़रदारी के लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात है पाकिस्तान के जमहूरी माशरे में। उन्होंने एक तो हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि आज उन्होंने कश्मीरियों के हक में फिर ठोक बजाकर है पाकिस्तान का मौक़िफ़ पार्लियामेंट में पेश किया। भुट्टो शहीद का मौक़िफ़ बयान किया। आसिफ ज़रदारी साहब ने कहा कि हम जो कश्मीरियों को, हम ये कहते हैं कि हम किसी तरह जो कश्मीरी है इनसे हम हम पीछे, हम कश्मीरियों के पुश्त पे खड़े हैं। किसी सूरत पाकिस्तान कश्मीर को कुर्बानियों को भूलेगा नहीं, कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। आसिफ ज़रदारी पैगाम दिया कि जो पाकिस्तान रियासत है, पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं, ये कश्मीरियों कुर्बानियों को हम भूलेंगे नहीं, हम कश्मीरियों को साथ खड़े हैं। ये आसिफ ज़रदारी का कश्मीर को पैगाम। फिर उन्होंने जो पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासी बहरान है, जो माशी बहरान है, इसके लिए एक रोड मैप दिया सियासी क़यादत को और कहा है सियासी क़यादत को, ज़ाहिर है वो इस दौरान मतलब जो सदर ममलकत हैं तो वो अब वो एक गैर जानबदार ओहदे पे हैं। उन्होंने एक रोड मैप दिया सियासी क़यादत को और सियासी क़यादत से मुतालबा किया है PTI में सबको कि सबकी ज़िम्मेदारी है कि मिलकर पाकिस्तान को बहरान से निकालें, पाकिस्तान को माशी बहरान से निकालें, पाकिस्तान को सियासी बहरान से निकालें। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर हम ये नहीं इज्तिमाई, अगर हम ये सोच नहीं अपनाएंगे
تو اس سے پاکستان کو نقصان ہوگا. تو بہت خوبصورت آج انہوں نے پیغام دیا ہے, پاکستان کو پیغام دیا ہے, کشمیریوں کو پیغام دیا ہے, اور یہ ہوتا ہے کہ لیڈرشپ کا کہ ٹھوک بجا کر انہوں نے آج پارلیمنٹ کے سامنے. درانی صاحب آخر میں وقت کم ہے, وزیر اعظم آزاد کشمیر 1 کلومیٹر دور تھے پارلیمنٹ سے, تو وہ اس جوائنٹ سیشن میں شریک نہیں ہوئے, آخر اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ غیر ذمہ داری یا کوئی خاص وجہ؟ دیکھیں, میں اس سے پہلے جو ہے نا وہ رائے صاحب نے ایک بات کی کہ وہ ابھی اس عہدے کو استعمال کر کے وفاق سے جو اپنے ایشوز آزاد کشمیر کے سیٹل کرا سکتے, لیکن ایک آپ نے ان کو کریڈٹ دیں کہ انہوں نے ایک ایشو تو بڑا سیٹل کرایا, کہ ایک تو منگلا کے حوالے سے جو رائلٹی کا تھا, نیلم جیلم کا جو ایگریمنٹ, اس میں انہوں نے وابڈا کو منوائی اپنی باتیں, لیکن ابھی تک وہ امپلیمنٹ نہیں ہوئی اور نہ اس کا کوئی فائدہ پبلک تک پہنچا. آج بھی دھرنے آزاد کشمیر میں بجلی کے بل والے موجود ہیں. ایک اصولی اتفاق تو ہو گیا نا, وفاقی بیوروکریسی جو ہے وہ جب ہمیں نہیں رائٹس دیتی تھی پھر ایک بات طے ہوگی, لیکن اس سے بڑا جو اقدام انہوں نے کیا کہ کشمیر کونسل کے جو ایسٹس تھے, جو باقی ریکارڈ تھا, اور جو اس کی جو جتنی ملازمین تھے سارے, وہ بھی انہوں نے اس پہ اوپر نہیں انہوں نے لے تو لیا آزاد کشمیر حکومت نے, کیونکہ وہ ریکارڈ تو پچھلے 7 سال کتنے آپ کو پتہ ہے 2017-18 سے ابھی تک ہمیں نہ کشمیر کونسل والے کوئی ایک پیپر کاغذ نہیں دے رہے, لیکن وہ اب وہ اس انوار حکومت نے, انوار الحق کاکڑ صاحب کی نگران حکومت کے دوران یہ اچھا اقدام کیا جس کی تعریف کرنی چاہیے. انوار الحق کاکڑ صاحب سے انوار الحق کاکڑ صاحب نے وہ یہ کرا لیا. دوسری بات جو آپ نے کہی کہ وہ میری اطلاع کے مطابق وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں اس وقت نہیں آئے, ان کی وزیر امور کشمیر سے اس وقت ملاقات تھی, اور وزیر امور کشمیر بھی وہ ملاقات کرتے ہوئے وہ شاید میرا خیال ہے نظر نہیں آیا ہمیں, لیکن ہمیں یہ اطلاع دی گئی کہ ان کی وزیر امور کشمیر سے جو آفیشیل میٹنگ ہے, تو وہ بعد میں پریس ریلیز بھی جاری ہوگی. لیکن اس میں ایک اور بھی اس کی بیہائنڈ دی اسکرین یہ بات ہے جو آن ریکارڈ رکھنی چاہیے کہ آج تک وزیر اعظم آزاد کشمیر نے نہ اس پارلیمنٹ کو, نہ اس پریزیڈنٹ آف پاکستان کو, نہ وزیر اعظم پاکستان کو آفیشیلی مبارکباد دی ہے. تو شاید وہ انہوں ایک دروازہ اوپن رکھنا چاہتے ہیں عمران خان کے ساتھ معاملات واپس جوڑنے کا, کیونکہ آگے راستہ تو نظر نہیں آ رہا. تو عمران خان بھی آپ کو پتہ ہے بڑا ضدی بندہ ہے, وہ مڑ کے ایسے نہیں کرتا, لیکن ان کی طرف سے یہ ایک آپشن موجود ہے کہ جی آپ دیکھ لیں 1 سال کے دوران نہ تو پی ٹی آئی کے خلاف ہم نے کبھی کوئی بیان دیا انوار صاحب کی حکومت میں سے, نہ عمران خان کے حق میں, دیکھیں حق میں دینا بات نہیں ہے, خلاف دینے والی جو بات ہوتی ہے عمران خان اس کو بہت مائنڈ کرتے ہیں. نہ تو ان کے کسی وزیر نے جو پی ٹی آئی کے تعلق رکھنے والے 22 ارکان ہیں, نہ انہوں نے کبھی مذمت کی کسی پی ٹی آئی کی ایکشن کی, نہ کوئی ان کی وزیر اعظم صاحب 1 سال میں آپ ریکارڈ دیکھ لیں. نہیں 9 مئی کے واقعات ہی کسی نے ان سے لی نہیں نہ مذمت, اگر آج شروع کر دیں 22 کے 22 دیں گے. نہیں 9 مئی کے واقعات کی تو انہوں نے جو پی ٹی آئی کے آزاد کشمیر میں ممبران ہیں ان کے خلاف کیس درج کرنے کی کوشش کی ہے, جس میں قیوم نیازی صاحب, خواجہ فاروق صاحب سر گرفتار کرنے کی کوشش, لیکن بات یہ کہ اپنی طرف سے انہوں نے کوئی کام نہیں کیا عمران خان کے خلاف. یہ تو آپ کو دروازہ کھلا رکھا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ آپ نے دیکھا پچھلے دنوں ترجمان حکومت ماجد خان صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا ہمارا تعلق تو پی ٹی آئی سے. ابھی اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی کا جو یہ دھڑا ہے 22 ارکان کا, یہ کسی وقت بھی ریکنسلیشن کر سکتا ہے. اسد کیسر صاحب جو سابق قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں, ان کے گھر پر بھی کئی میٹنگز ہو چکی ہیں. یہ کچھ وزراء یہ بھی ہیں جو ہے نا علی امین گنڈا پور جو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب کو تو افسوس کرنے گئے, نہیں عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور کو تو بڑی شٹ اپ کال دی ہے جو میری اطلاع ہے کہ تم لوگوں نے یہ جو ہمارے باغی ہیں ان سے کیوں ملے. لیکن اب اسد کیسر صاحب نے جو ذمہ داری اٹھا لی ہے اور ان سے کچھ لوگوں نے آزاد کشمیر کے ممبران نے ملاقاتیں کی ہیں پی ٹی آئی کے سابق, اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پھر یہ جو ایشو ہے یہ اس پہ تفصیلی گفتگو, چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, اس پہ انشاءاللہ ہم بہت جلد تفصیلی گفتگو کریں گے. پی ٹی آئی کا مستقبل, انوار الحق کا مستقبل کیا ہوگا. تو شکریہ آپ کا بہت بہت راجہ کفیل صاحب. ناظرین آج ہم نے بات کی جن ایشوز پہ 16ویں آئینی ترمیم پہ, مرزا دورانی جو انتہائی باخبر صحافی ہیں اسلام آباد میں کشمیری ایشوز پہ, امور کشمیر پر انتہائی باخبر اور ماہر سمجھے جاتے ہیں, ان سے انہوں نے بتایا ہمیں کہ چیف جسٹس صاحبان کا جو ٹینیور مقرر مدت اس کی تعین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ترمیم لائی جا رہی ہے, وہ بیسیکلی پاکستان کے ماڈل کو فالو کیا جا رہا ہے. اس پہ انہوں نے بات کی. اس کے علاوہ ہم نے دیگر ایشوز پہ بات کی جو اس وقت آزاد کشمیر میں چل رہے ہیں, مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, تحریک عدم اعتماد, یہ کیا ہونے جا رہا ہے, اس پہ بھی ہم نے بات کی. انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی. ہم کوشش کریں گے مرزا دورانی صاحب باقاعدگی کے ساتھ ہمارے پروگرام میں آئیں اور جو معلومات ہیں جو ان کے پاس ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں. آپ کے کمنٹس کا کمنٹ سیکشن میں انتظار رہے گا. اللہ حافظ.